نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا آمین سب آمین. ہاں جی, ہماری دو سیشنز پہ بات پہلے ہو چکی ہے. پہلے ہم نے عقیدہ توحید کے حوالے سے بات کی, توحید کو ماننے کی فضیلت اور اس کا اجر, اس کا ثواب اور یہ کیسے دین کی بنیاد ہے, اس پر ہم نے پہلے سیشن میں بات کی. اس کے بعد دوسری دفعہ, پچھلی دفعہ جو ہمارے لیکچر میں بات ہوئی, بنیادی طور پر شرک, شرک کی نفی اور شرک کے گناہ کی قباحت, شرک کی قسمیں اور پھر کچھ شرکوں پر ہم نے بات کرنے کا آغاز کیا تھا. سب سے پہلے ہم نے بات کی تھی پچھلے سیشن میں, اگر آپ دہرا لیجئے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ شرک کی. کچھ پچھلی اقوام یا آج کے دور میں جو شرک کیا, اللہ کی ذات کے ساتھ شرک کی مثالوں پر ہم نے بات کی. اس کے بعد پھر ہمارا جو بات کا سلسلہ جاری تھا وہ اللہ کی عبادات میں شرک, اور عبادات میں شرک کے حوالے سے ہم نے دیکھا تھا کہ یہ تمام عبادات, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, ذکر الہی, دین کی دعوت, تبلیغ, اشاعت, اگر یہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں اور اللہ کی جنت حاصل کرنے کے لیے نہیں, دنیا کے فائدے یا دنیا کی ناراضگی سے بچ رہے ہیں یا دنیا کی رضا حاصل کرنے کے لیے ہوگا, تو یہ ریا اور یہ ریا ان عبادات میں کیا ہوگا, یہ شرک اصغر ہوگا. اس کے بعد پھر ہم نے عبادات میں شرک میں نماز کا تذکرہ کیا, وہ نماز جو غیر اللہ کے لیے, جو قبروں پر, آستانوں کے اوپر یا غیر اللہ کے لیے قبروں کے اوپر سجدے کرنے کا تصور. اس کے بعد ہم نے عبادات میں شرک کی قسم جو ہم نے دیکھی تھی وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے خرچ کرنا, انفاق, یعنی فی سبیل اللہ خرچ کے علاوہ, اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لے کر خرچ کرنا, جس میں منتے مرادے, نظریں, نیازیں, چڑھاوے, قبر پرستی اور قبروں کے اوپر خرچ کرنا, جانور ذبح کرنا یا کوئی کھانے وغیرہ کا معاملہ, یہ سب کیا ہے, اس شرک پر ہماری بات. پھر ہم نے پچھلی دفعہ دعا کی, دعا کے حوالے سے, کیونکہ ہم نے واضح طور پر بات کی تھی ان دعا ہو العبادہ, کہ دعا بھی عبادت ہے, تو دعا بھی خالصتاً اللہ کا حق ہے, اور دعا اللہ کے علاوہ کسی اور کو یا پکارنے والے الفاظ سے کسی اور کو پکارنا, چاہے وہ کتنا نیکوکار کیوں نہ ہو, چاہے وہ بڑے سے بڑا نبی کیوں نہ ہو, کوئی سوالے کوئی شہید کیوں نہ ہو, حاجت روائی اور دعا اللہ کے علاوہ کسی اور سے کرنا اللہ کی عبادات میں بھی شرک ہے, اس کی صفات میں بھی شرک ہے اور اس کے اختیارات بھی شرک, کیونکہ اللہ کی صفت ہے کہ وہ دعا قبول کرنے والا ہے, اللہ ہی کا اختیار ہے کہ دعا صرف اس سے مانگی جائے اور عبادت بھی صرف اسی کی یہ دعا کرنا لائق ہے, تو گویا یہ بھی کیا ہے, یہ شرک اکبر ہے. تو لہذا اسی طرح اگر ہم آگے بات عبادات کے حوالے سے بھی انشاءاللہ بھی آگے بات کرتے ہیں, اور عبادات کے علاوہ جو ہم نے پچھلی دفعہ دیکھا اور میں پھر دہرا لوں کہ اللہ کی صفات اور اللہ کے اختیارات میں شرک. مثلا اگر اب میں اس کے بعد آپ کو بنیادی طور پر مختلف شرکیہ رسومات جو معاشرے میں جائے رہے ہیں ان کے حوالے سے ہم بات کا سلسلہ جاری رکھیں گے, لیکن اللہ کی صفات اور اللہ کے اختیارات میں شرک کے حوالے سے اگر میں بنیادی سی بات بتاؤں کہ اللہ کی صفت کیا ہے, کہ اللہ خالق ہے, تخلیق اسی کا اختیار ہے, اللہ خالق ہے, اللہ کے علاوہ تخلیق کے لیے, اولاد کے لیے, اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا کہ داتا تو میری ڈھولی بھر دے, یہ کیا ہے, اللہ کی صفات اور اللہ کے اختیارات میں شرک. خالق وہ رب ہے, تخلیق کا ذریعہ کسی اور کو سمجھنا یہ شرک ہوگا. اسی طرح شافی اللہ ہے, شفا اسی سے مانگی جائے گی اور شفا کا ذریعہ اسی کو سمجھا جائے گا. ہاں, اللہ دنیا میں کسی کو وسیلہ, کسی دعا کو, کسی طبیب کو وسیلہ اور سبب تو بنا سکتا ہے, لیکن شافی اور شفا دینے والی ذات اللہ کی ہوگی اور اللہ ہی سے مانگی جائے گی. اسی طرح خالق, شافی, رازق کون ہے, رازق اللہ ہے, رازق اللہ ہے, رزق کی کنجیاں اس کے پاس ہیں, غیب سے رزق وہ دیتا ہے. اگر کسی دنیا کی طاقت کو اپنا رازق سمجھ لیا, بس اوقات ایک باس کے ساتھ, ایک کمپنی کے ساتھ یہ ایسوسیٹ کر لیا کہ یہ میرا باس خفا ہو گیا, یہ مجھے نکال دے گا تو میرا رزق تنگ ہو جائے گا, سمجھ میں آ رہی ہے بات, یا کسی اور سے
किसी और को गंज बख्श कहकर उससे रिस्क मान लेना, ये भी क्या होगा? ये भी शिर्क होगा. तो राजिक अल्लाह है, खालिक अल्लाह है, मालिक अल्लाह है, और अलमोइस कौन है? इज्जत देने वाला अल्लाह है. तो ऐसा मंतशा वो तो जिल्लु मंतशा, वो जिसको चाहता है इज्जत देता है, वो जिसको चाहता है वो जलील कर देता है. तो दुनिया की किसी हस्ती, दुनिया की किसी शख्सियत, दुनिया की किसी ताकत को इज्जत और जिल्लत का जरिया समझना या अपनी जिल्लत और रुसवाई के लिए उसके आगे झुक जाना या अपनी जिल्लत और रुसवाई को दूर करने के लिए उसको राजी करने की कोशिश करना, ये सब क्या है? ये एक शक्ल में शिर्क है. अल्लाह की सिफात और उसके इख्तियारात में शिर्क है. इसी तरह आलिमुल गैब कौन है? अल्लामुल गयूब कौन है? अल्लाह सुभाना ताला. किसी काहिन को, किसी हाथ देखने वाले को, किसी पामिस्ट को, किसी सितारा शराज को, किसी इल्मे नजूम रखने वाले, इल्मे फलकियात रखने वाले, सितारों की चाल बताने वाले, जायचे बताने वाले, किसी तोता की फाल निकालने वाले को ये समझना कि ये गैब का इल्म बता देगा, ये क्या है? ये शिर्क है. जादू टूने कहानत के जरिए अपनी तकलीफ को दूर करने का तरीका या किसी को तकलीफ देने का तरीका ये क्या होगा? ये शिर्क है. क्योंकि इन्नहु अला कुल्ले शैइन कदीर, हर चीज पर कादिर रब है. तो ये बुनियादी तौर पर अल्लाह की सिफात और अल्लाह के इख्तियारात में शिर्क है, और इसको भी शिर्क अकबर ही के जुमरे में लाया जाएगा. ये एक बुनियाद उसकी जात, उसकी इबादत, उसकी सिफात और उसके इख्तियारात का एक बुनियादी सा तस्वुर समझने के बाद अब मुख्तलिफ शक्लों में जो शिर्क राइज है उसको एक बाय एक करके हम देखते चले जाएंगे और फिर उसको आप प्लेस करते जाइएगा कि ये अल्लाह की जात में है, इबादत में है या इख्तियारात. सबसे पहले मोहब्बत, अगर देखें तो सबसे ज्यादा मोहब्बत किसका हक है? मोमिनों की सिफत. अल्लाह कुरान में सूरह बकरा में क्या फरमाता है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह बकरा में आयत नंबर 165 में बताते हैं कि मोमिनों की सिफत क्या? वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बा लिल्लाह. मोमिन वो है जो अल्लाह की मोहब्बत में शदीद है. इसी तरह इस आयत में अल्लाह ने यह भी फरमाया, वमिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुबिल्लाह, कि कुछ लोग ऐसे हैं कि वो अल्लाह के अलावा दूसरी हस्तियों से ऐसे मोहब्बत करते हैं जैसे वो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं. तो मोहब्बत, सबसे ज्यादा मोहब्बत करना किसका हक है और किसका इख्तियार है कि उसी से की जाए? अल्लाह से. तमाम मोहब्बतों पर गालिब मोहब्बत किसकी होगी? अल्लाह की. अल्लाह ने महबूब चीज़ों का तज़किरा किया है ना, अल्लाह सूरह आले इमरान की आयत नंबर 16 में फरमाते हैं, ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहावाति मिनन निसाई वल बनीना वल कनातीरिल मुकंतरती. हाँ, कि अल्लाह सुभान व तआला ने तुम्हारे लिए बड़ी दिल पसंद चीज़ें जो है ना उसको मैंने बड़ा मुज़य्यन बना दिया. कौन सी? मिनन निसाई, तुम्हारी औरतें, तुम्हारी बीवियाँ, हाँ ख़वातीन, और वल बनीना बेटे, सोने चांदी के ढेर, बैंक अकाउंट्स, करेंसीज, ये तुम्हारे लिए मैंने बड़े खूबसूरत बना दिए. और क्या? वल खैल मुसव्वमा, निशान ज़दा घोड़े. और क्या? वल अनआम वल हर्स, वो तुम्हारे जो चौपाए हैं, तुम्हारी जो खेती हैं, इनकी मोहब्बत मैंने तुम्हारे लिए बड़ी खूबसूरत बना दी है. हाँ, तो फिर अल्लाह ने साथ ही फरमा दिया, ज़ालिका मताउल हयात दुनिया, ये सारी चीजें मैं बताऊँ ये दुनिया का फायदा है, ये दुनिया की चीज है. तो इन चीजों की मोहब्बत बस औकात अगर अल्लाह की मोहब्बत से ज्यादा है तो ये क्या है? अल्लाह की जात और अल्लाह के इख्तियारात में शिर्क. अल्लाह कुरान में सूरह तौबा में वाज़ह तौर पर सूरह तौबा की आयत नंबर 25 में वो सवाल कहते हैं ना, अल्लाह फरमाते हैं, कुल इन काना आबाउकुम व बनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरातुकुम व अमवालुन इक़तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौना किसातहा व मसाकिन तरज़ौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसु. देख लो, अगर तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारी अजवाज, तुम्हारे रिश्तेदार, और वो तुम्हारे माल जिनके बंद हो जाने से तुम डरते हो, तुम्हारे कारोबार, तुम्हारी बिजनेसेस, तुम्हारे ट्रेड्स, इनके बंद हो जाने से तुम अल्लाह के रास्ते में निकले, तुम नमाजों के लिए निकले, तुम बाजमात नमाज के लिए गए, तो तुम्हारा बिजनेस जो है वो फ्लॉप हो जाएगा, तुम्हारे सेमिनार्स जो है वो इग्नोर हो जाएंगे. हाँ, अगर तुम्हारे ये बिजनेस, तुम्हारे ये घर जो तुम्हें बड़े अच्छे लगते हैं, खवातीन को घर बहुत महबूब है, अगर ये सारी चीजें तुम्हें अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रास्ते में जिहाद से ज्यादा महबूब है, तो फिर क्या करो? तुम्हारा रिजल्ट आ गया नहीं? अल्लाह ने कहा फतर रब्बसु, फिर वेट करो, अभी तुम्हारा रिजल्ट लेटर ऑन है. हाँ, फिर अल्लाह ने फरमा दिया, इन अल्लाह ला यख्तल कौमुल फासिकीन, एक फैसला मेरा यकीनी है कि ऐसे जिनके मोहब्बत के पैमाने ऐसे हैं कि अल्लाह की मोहब्बत से ये मोहब्बतें अगर गालिब हो गई तो फिर तुम अल्लाह के साथ शिर्क कर रहे हो. याद रखना, फिर मैं ऐसी फासिक कौम को हदायत नहीं देता. तो गोया मोहब्बत सबसे ज्यादा किससे होगी?
اللہ کا حق ہے, یہ اللہ کا اختیار ہے, اور وہ الودود ہے, اور یہ اس کی صفت ہے کہ اس سے محبت کی جائے. محبت کے بعد خوف کس سے ہوگا؟ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں نا, سورہ مائدہ میں آتے ہیں اللہ فرماتے ہیں فلا تخشوا الناس واخشوني, لوگوں سے نہ ڈرا کرو. کس سے ڈرا کرو؟ مجھ سے ڈرا کرو. سورہ بقرہ میں اللہ فرماتے ہیں فلا تخشوا هم واخشوني ليتم نعمتي ولعلكم تهتدون, دیکھو لوگوں سے نہ ڈرا کرو, آئی ایم ایف سے نہ ڈرو, نیٹو سے نہ ڈرو, یو این او سے نہ ڈرو, کسی سینکشن سے نہ ڈرو, لوگ اپنی برادری سے نہ ڈرو, اپنی سہیلیوں سے نہ ڈرو, مجھ سے ڈرو. کیوں مجھ سے ڈرو؟ تاکہ میں تم پر اپنی نعمت کی تکمیل کروں, میں تمہیں ہدایت. لہٰذا ڈرنا بھی سب سے زیادہ کس سے ہے؟ اللہ سے ڈرنا. وہ جو فطری چیزوں کا ڈر ہے نا, جیسے سانپ سے ڈرتے ہیں یا بچھو سے ڈرتے ہیں, وہ ایک فطری سا ڈر ہے. یہ وہ ڈر نہیں ہے, ہے نا, یہ وہ ڈر نہیں ہے. یہ جو ڈرنے کا مطلب ہے یہ کیا ہے کہ یہ ڈرنا کہ یہ مجھے بے عزت کر دے گا, یہ مجھے ذلیل و رسوا کر دے گا, اس کی ناراضگی کی وجہ سے میرا مال, میرا رزق کم ہو جائے گا, میری ترقی میں رکاوٹ آ جائے گی. لوگوں سے نہ ڈرو, مجھ سے ڈرو. تو یہ ہے وہ تقویٰ کا پیمانہ. یہ کیا ہے؟ یہ بھی صرف اللہ کا حق ہے. اگر آپ محبت کو اور خوف کا پیمانہ اللہ کا اختیار دیکھیں تو اس کو شرک کی شکل میں ایسے سمجھا جائے گا کہ جیسے معاشرے میں دیکھیں تو یہ حال آپ کو بہت ہی زیادہ نظر آتا ہے کہ جتنا اپنے شوہروں کو اور اپنے بچوں کو راضی کرنے کا شوق ہے, کیا اللہ کو راضی کرنے کا شوق اتنا ہے؟ ہاں, جتنا اپنے شوہروں اور اپنے بچوں کو راضی کرنے کا شوق ہے, کیا اللہ کو راضی کرنے کا شوق ہوتا ہے؟ اپنی برادری, اپنے رشتہ داروں کی ناراضگی سے بچنے کا جتنا شوق ہے, کیا اللہ کی ناراضگی سے بچنے کا اتنا شوق ہے؟ یہ ہے محبت اور خوف کا پیمانہ. اپنی سہیلیوں, وہ جو پیئر پریشر جسے ہم کہتے ہیں, اپنی سہیلیوں کے ساتھ, میری سہیلیاں کیا کہیں گی, میرے فرینڈس مجھے کیا کہیں گے, ہاں میں کھلیا بنا لوں گی, میرے ارد گرد کے لوگ مجھے کیا کہیں گے. اپنی سہیلیوں کے سوال جواب کا جتنا خوف ہے, کیا اتنا اللہ کے سوال جواب کا, اس کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف ہے؟ اللہ قرآن میں فرماتا ہے نا لمن خافا مقام ربہ جنتان, وہ جو اللہ کے آگے ڈرنے, اللہ کے آگے کھڑے ہونے کا تقویٰ کرتا ہے, اس کے لیے پھر دو جنتیں ہیں. سمجھ میں آیا شرک کیا ہوگا اس حوالے سے؟ کہ محبت بھی سب سے زیادہ اللہ کے ساتھ ہو, ڈر اور خوف بھی سب سے زیادہ اللہ کی ناراضگی کا ہو اور اس کو راضی کرنے کی شوق ہو. امید بھی سب سے زیادہ کس کے ساتھ ہوگی؟ اللہ کے ساتھ ہوگی. یہ بھی شرک کے حوالے سے, یہ سب عبادات کے شرک ہیں اور یہ سب اسی زمرے میں آتے ہیں. توکل کس پر ہوگا؟ توکل بھی اللہ ہی پر کرنا ہے. توکل, بھروسہ, یقین, اپنا وکیل. قرآن کیا کہتا ہے؟ سورہ توبہ کی وہ آئے جو صبح شام 7 دفعہ پڑھنا, کیا ہے؟ حسبنا اللہ نعم المولا ونعم الوکیل. پھر کیا ہے؟ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. تو اللہ کے علاوہ کسی اور پر توکل کر لینا, اس کو اپنا وکیل بنا لینا, اس کو سمجھنا کہ یہ ساری چیزیں یہ مجھے پرووائڈ کر سکتا ہے اور یہ مجھے دے سکتا ہے, یہ کیا ہے؟ مومنوں کی صفت. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں واضح طور پر فرماتے ہیں نا کہ وہ کیا کرتے ہیں, وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. دیکھو اگر تم ایمان لانے والے ہو نا تو توکل صرف اللہ پر کرو. تو خوف, محبت, امید اور توکل, یہ کچھ روحانی سی کیفیتیں, یہ عبادات ہیں اور یہ حق اور اختیار کس کا ہے جی؟ خالصتاً اللہ کا ہے. آپ کی کتاب میں اس کے بعد دعا کی بات ہے, دعا پر ہم وضاحت سے بات کر چکے ہیں. اس کے بعد ایک اگلا تصور دم اور جھاڑ پونک کا. دم کرنا اور جھاڑ پونک کرنا, پتہ ہے ایک تو وہ ڈسٹنگ ہوتی ہے نا, میں وہ بات نہیں کر رہی. دم کرنے کا تصور آپ سب کو پتا ہے, دم کرنا کہ کوئی چیز پڑھنا اور پھونک مار کے اس کو شفا کا ذریعہ سمجھنا. دم کرنے کا تصور, کچھ دم تو جائز ہے لیکن کچھ دم ناجائز ہے اور وہ شرک ہے. تو لہٰذا کون سے دم جائز ہیں؟ آپ کو پتا ہے کہ دم کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ, دم رکا کہتے ہیں نا, رکا کہتے ہیں دم کو, آپ نے سورہ فاتحہ کو کیا کہا ہے؟ سورہ شفا, سورہ رقیہ. آپ کو پتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ایک چیز زہریلی سی کاٹی تھی, بچھو کا تذکرہ آتا ہے, آپ نے کیا کہ آپ نے نمک والا پانی منگوایا اور آپ سورہ فاتحہ پڑھتے جا رہے تھے اور پانی سے اس کو دھوتے بھی جا رہے تھے اور دم کرتے جا رہے تھے. اسی طرح سورہ ناس, سورہ فلق, معوذتین. حضرت عائشہ بخاری میں بتاتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو سوتے تھے, اپنے بستر پر تشریف رکھتے تھے تو آپ سورہ ناس, سورہ فلق, چاروں کل جو ہے وہ اپنے ہاتھ پر پڑھ کے اپنے ہاتھ پر دم کرتے تھے اور پھر اپنے چہرے سے لے کے اپنے جسم کے اگلے حصے پر جہاں جہاں تک آپ کا ہاتھ پہنچتا تھا آپ اس پر دم کر کے اپنا, اور آپ نے فرمایا, حضرت عائشہ نے فرمایا کہ آپ یہ 3 دفعہ کرتے.
لہٰذا یہ دم جو ہیں یہ جائز ہیں, یہ ناجائز نہیں ہیں. لیکن قرآن اور مسنون دعاؤں کے علاوہ اگر کسی اور انسانی کلام کے ساتھ, یہ حق ہے اللہ کا, یہ اختیار اللہ ہی کے پاس ہے کہ اللہ کے کلام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعاؤں کے ذریعے ہی دم کیا جا سکتا ہے. اسی میں شفا ہوگی, اسی میں تکلیف کی دوری ہوگی, اسی میں نظر کا توڑ ہوگا, اسی میں قصد سے بچاؤ ہوگا. ان کے علاوہ, قرآن اور مسنون دعاؤں کے علاوہ, اعوذ بکلمات اللہ فی التامت من شر ما خلق, یہ بچا لے گا حسد اور نظر سے. سورہ ناس اور سورہ فلق بچا لے گا حسد اور نظر سے. لیکن اس کے علاوہ, قرآن اور مسنون دعاؤں کے علاوہ اگر کسی اور انسانی کلام سے, چاہے وہ دعائیں کتنی خوبصورت کیوں نہ, اگر کسی انسان کے کلام سے, چاہے وہ عربی زبان میں ہو, چاہے وہ کتنا خوبصورت کلام کیوں نہ, کسی نیکوکار سے نیکوکار, کسی بزرگ سے بزرگ, کسی بڑے سے بڑے عالم دین, کسی بڑے سے بڑے مفتی اور فقیہ کا کلام کیوں نہ, اس کے ساتھ نہ دم ہو سکتا ہے اور نہ اس کو شفا کا ذریعہ سمجھا جائے گا. یہ کیا ہوگا؟ یہ اللہ کا اختیار ہے. صرف اللہ کے کلام کے ساتھ, اللہ کے کلام میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعاؤں کی یہ صفت ہے کہ دم کے ذریعے شفا صرف انہی دو سے ہوگی, اور یہ اختیار بھی صرف ہے کہ اللہ ہی کے ساتھ یہ اختیار ایسوسیٹ کیا جائے گا. اس کے علاوہ اگر کسی اور کے کلام کے ساتھ ایسوسیٹ کیا گیا تو یہ شرک ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ حدیث کا واقعہ بھی آتا ہے کہ صحابہ اکرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم جہالت کے دور میں بھی دم کیا کرتے تھے, ہم جہالت کے دور میں بھی دم کیا کرتے تھے. تو آپ نے حدیث میں آتا ہے, آپ نے ان کو کہا, اے رضو اللہ رقا کو, کہ دیکھو مجھ پر اپنے جو رقا, اپنے دم جو ہے نا, وہ مجھ پر پیش کرو کہ مجھے بتاؤ پھر تم دم میں کیا کہتے ہو. تو صحابہ اکرام نے پھر جب وہ دم پیش کیے تو آپ نے ساتھ ہی فرما دیا کہ جس دم میں کوئی شرکیہ کلمات نہیں ہے اس میں کوئی خرچ نہیں ہے, یعنی جس میں کلام قرآن اور حدیث کے علاوہ کوئی اور کلام شامل نہیں کیا گیا وہ شرکیہ کلام نہیں ہے, اس کے ساتھ دم کیا جا سکتا ہے. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام اور دعاؤں کے علاوہ کسی اور کلام سے شرک کرنا, میں پھر دوہرا رہی ہوں, چاہے وہ نیکوکار سے نیکوکار اور بڑے سے بڑے عالم دین کے کلمات کیوں نہ ہو, اور چاہے وہ عربی ہی زبان میں کیوں نہ ہو, اور آپ کو چاہے وہ کتنے مناسب اور کیوں نہ لگ رہے ہیں, ان کے ساتھ دم کرنا شرک ہوگا. بات سمجھ میں آگئی؟ اسی طرح آگے ایک اور تصور ہمارے معاشرے میں تعویذ اور گنڈوں کا, وہ جو بسا اوقات چیزیں باندھی جاتی ہیں اور تعویذ کا تصور, کیا یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے؟ تعویذ کا تصور, چاہے گلے میں ڈالنا, چاہے امام زامن کی شکل میں بازو میں باندھنا, چاہے تکیے کے نیچے رکھنا, چاہے اس کو پانی میں گھول کے پلا دینا, یہ تصور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ سنت میں موجود ہے اور نہ ہی حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیات اور کچھ مسنون دعاؤں کے ذریعے دم کرنے کا طریقہ تو سکھا دیا. دم جسم کے اس پر بھی کیا جا سکتا ہے, مار پر بھی کیا جا سکتا ہے, کھانے کی چیز پر بھی کیا جا سکتا ہے, زیتون کے تیل پر بھی کیا جا سکتا ہے, انجیر پر بھی کیا جا سکتا ہے, کلوجی پر بھی کیا جا سکتا ہے, پینے والے پانی پر بھی کیا جا سکتا ہے, لیکن صرف دم ان چیزوں پر ہوگا. اس کے علاوہ وہ چیز جس کا دم کرنا ہے اس کو لکھ کر تعویذ یا گنڈے کی شکل میں استعمال کرنا, یہ سنت رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہے اور اس کا کوئی تصور موجود نہیں ہے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن ہی کی آیات ہیں. جب یہ ہیں قرآن کی آیات, وہ بس اوقات وہ اسکوائر ڈبے بنائے جاتے ہیں, پھر اس میں ذائچے لکھے جاتے ہیں, اور اس میں عجیب عجیب سے کلام بھی لکھے جاتے ہیں جو عموماً میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن کی آیات پر مشتمل نہیں ہوتے. اب تو یہ سارے کے سارے جو تعویذ دیے جاتے ہیں یہ قرآن کی آیات پر مشتمل ہی نہیں ہوتے, اور یہ جو تعویذ لکھے جاتے ہیں وہ اتنی باریک طریقے سے لکھے جاتے ہیں کہ مجھے اور آپ کو پتا بھی نہیں ہوتا کہ یہ قرآن کی آیات ہے بھی کی نہیں. اور اول اگر وہ قرآن کی آیات ہو بھی تو وہ ان ڈبوں کے اندر اور ان اسکوئرز اور ان زائچوں کے اندر بنا کے اس غلط طریقے سے لکھے جاتے ہیں کہ وہ درست نہیں. اول تو یہ بس اوقات کچھ لوگ یہ کہیں گے اور آپ کو یہ بات حوالہ دیں گے کہ جی اگر قرآن کی آیت کا وہ تعویذ بنا کر گلے میں ڈال دیا جائے تو اس میں کیا قباحت ہے. تین قباحتیں. سب سے پہلے تو جو قباحت میں نے آپ کو شروع میں ہی بتا دی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ نہیں کیا. کیا آپ حریص نہیں تھے؟ کیا آپ کی خواہش نہیں تھی کہ آپ کی اولادیں, آپ کے نواسے جو ہیں وہ حسد سے, وہ نظر سے, وہ تمام چیزوں سے بچے؟ آپ کی بھی خواہش تھی,
لیکن اس کے باوجود آپ نے حضرت امام حسن اور امام حسین کے ساتھ یہ طریقہ اختیار نہیں کیا. جب انہوں نے طریقہ اختیار نہیں کیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ حجرات میں فرماتے ہیں وَلَا تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدِيَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. دیکھو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش قدمی نہ کرو. جو چیزیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں نہیں بتائی ہیں تو لہٰذا اس طریقے سے اللہ کے کلام کو استعمال نہ کرو. اور قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں خُذُوا مَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَانْتَهُوا مَا نَهَاكُمْ, کہ جو چیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں نا اسی کو تھام لو اور صرف اسی کو تھامو, اس کے علاوہ خود سے خود کچھ ساختہ چیزیں نہ تھامنے کی کوشش کرو. تو لہٰذا سب سے پہلی وجہ کہ چاہے وہ قرآن ہی کی آیت کا تعویذ کیوں نہ ہو اس کو ہم کیوں نہ پہلے, ایک تو یہ کہ یہ سنت اور حدیث سے پیش قدمی ہے. جو چیز قرآن اور حدیث نے نہیں سکھائی, نہ قرآن نے سکھایا کہ یہ کرو کہ لکھ لکھ کے اپنے گلے میں تعویذ بنا کے ڈالو, اور نہ حدیث اور سنت نے یہ نمونہ دیا, تو لہٰذا یہ پیش قدمی ہوگی, ہم اس کو نہیں کریں گے. دوسری بات یہ کہ یہ تعویذ اگر قرآن کی آیت کے پہنے گئے تو پھر یہ بہت سے مشرکانہ تعویذوں کا دروازہ بھی کھول دیں گے. بہت سے مشرکانہ تعویذوں کے پہننے کا دریچہ اور دروازہ کھل جائے گا, اور چونکہ ایک تعویذ کے پہننے کا جواز ہوگا تو پھر وہ پورے کا پورا ایک چین, ایک لڑی جو ہے وہ ان مشرکانہ اور ان شرک پر مبنی والے تعویذوں کا طریقہ بھی رائج ہو جائے گا. اور تیسری وجہ, اگر قرآن کی آیات کا بھی پہنا گیا تو تیسری وجہ جو سب سے آپ میرا خیال سب آسانی سے سمجھ سکتے ہیں کہ بس اوقات ہر وقت انسان پاکی کی حالت میں نہیں ہوتا, اور بس اوقات ہم ہر جگہ ہر وقت پاک جگہ پہ بھی نہیں ہوتے. اب ایک بچے کے گلے میں ڈالا پہ وہ واش روم جا رہا ہے, نکل رہا ہے, اس کی حفاظت کرنا, اس کی پاکی, اس کی تقدیس کا اہتمام کرنا, یا خواتین نے بس اوقات وہ پہنے تو وہ ناپاکی کی اور طہارت کی حالت میں نہیں ہے, تو وہ ناپاکی اور طہارت کی جگہ اور حالت کی حوالے سے اس لکھی ہوئی قرآن کی آیت کی تقدیس اور اس کی حفاظت کرنا مشکل ہو جائے گا. لہٰذا یہ ایک حکمت ہے جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم اور اس کا طریقہ نہیں سکھایا. تو محض تعویذ اور یہ نہیں, صرف دم کا طریقہ, اور دم بھی کون سے مشرکانہ دم جو ہیں وہ سنت کے ثابت نہیں ہیں, صرف اور صرف وہ دم کیے جائیں گے جو قرآن اور حدیث کے حوالے سے ثابت ہیں. اس کے علاوہ باقی تمام کام جو ہیں کہ تعویذ, دم, درود, یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہوگی, یہ شرک ہوگی. اس کے بعد ایک اور تصور, تبرک کا تصور. تبرک کا مطلب کیا ہے؟ تبرک کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ برکہ. برکت والی ذات کون سی ہے, کس کی صفت ہے؟ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. برکت والی ذات کس کی ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات برکت والی ذات ہے. برکت کو اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کے ساتھ منسوب کر لینا کیا ہوگا؟ شرک ہوگا. یہ اللہ کی صفت ہے, یہ اللہ کا اختیار ہے. اللہ کا اختیار ہے کہ برکت صرف وہی دیتا ہے, تمام برکتیں اسی کے ہاتھ میں ہیں, اور یہ صرف اسی کی صفت ہے کہ وہی برکت دیتا ہے. اگر اس چیز کو کسی اور کا اختیار بنا دیا گیا یا اس برکت کو کسی اور چیز کے ساتھ ایسوسیٹ کر دیا گیا تو یہ شرک ہوگا, اور یہ شرک اکبر ہوگا, کیونکہ یہ اللہ کی ذات اور اختیار میں شرک ہے, یہ شرک اکبر ہوگا. تبرک کا تصور کیا ہے؟ برکت کے لیے کوئی چیز, کوئی بھی چیز جب برکت کے تصور سے استعمال کی جاتی ہے تو پیچھے نیت یا مقصد کیا ہوتا ہے کہ یہ چیز اگر میرے پاس ہوئی یا میں نے رکھی یا میں نے پہنی یا میں نے استعمال کی, ایسے ہی ہوتا ہے نا, یہ چیز میرے پاس رہی, میرے پاس موجود ہوگی, میرے گھر میں ہوگی, میری الماری میں ہوگی, یا میں اس کو پہن لوں گی, یا میں اس کو کھا لوں گی, یا میں اس کو پی لوں گی, کچھ بھی کر لوں گی, اس کے ساتھ میرا کوئی تعلق ہو جائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ یا تو مجھ سے تکلیفیں ٹل جائیں گی اور یا مجھے بھلائیاں ملنے لگے گی. سمجھ آیا برکت کا تصور؟ یہی کہا جاتا ہے نا, فلاں چیز اگر میرے پاس ہوگی تو پھر مجھے تکلیف نہیں آئے گی, مجھے مصیبت نہیں چھوئے گی, مجھے کوئی پریشانی نہیں آئے گی, یا میرے بچے کو کوئی بیماری روگ نہیں لگے گا, یا اس کو حسد نہیں ہوگا, کسی کی نظر نہیں لگے گی, اور یہاں یہ جو بیماری آئی ہے اس چیز کے اپنے پاس رکھنے یا اس کو پہننے سے یہ بیماری ٹل جائے گی, یہ تکلیف ٹل جائے گی, یہ مشکل ٹل جائے گی, یہ چیز باعث سے برکت ہے, اس کا تعلق یا تو مجھے خیر لا کے دے گا یا مجھ سے تکلیفیں دور کر دے گا. یہ ہے تبرک کا تصور. کوئی چیز ایسا نہیں کر سکتی, کوئی چیز ایسا نہیں کر سکتی سوائے اللہ کی ذات کے. اس تبرک کے تصور کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ منسوب کرنا شرک اکبر ہوگا.
وہ چیز چاہے کتنی مقدس کیوں نہ ہو، کتنی آپ کے لیے قابل احترام کیوں نہ ہو، کتنی آپ کے لیے قابل عزت قابل عقیدت کیوں نہ ہو، لیکن وہ چیز باعث برکت نہیں ہو سکتی. میں آپ کو مختلف رسومات کے حوالے سے یہ بات تصور سمجھا دوں. جیسے ایک فوت شدہ ہونے والے شخص وفات کی رسومات ہے، وہاں پہ جنازے کی رسومات پڑھا رہی ہوں آج کل. جیسے ایک فوت شدہ شخص یا ایک میت پر وہ چار کل کی ایک چادر ڈال دی جاتی ہے، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ اس میت پر ڈالنا یا قبر پر ڈالنا کیا ہوگا، اس کے عذاب کے نجات کا ذریعہ ہوگا. یہ کیا ہے؟ شرک ہے. اسی طرح یہ کہہ دینا کہ اگر قرآن اس کے ساتھ قبر میں دفناتے وقت اس کے ساتھ رکھ دیا گیا تو یہ کیا ہے؟ یہ شرک ہے. قرآن پر عمل تو نجات کا ذریعہ بن سکتے ہیں لیکن ساتھ رکھا ہوا قرآن نہیں. اسی طرح یہ کہہ دینا کہ اپنے کفن کو یا کسی کے کفن کو آب زمزم میں ڈبو کر اس کے ساتھ کفن پہنایا گیا تو وہ عذاب کے نجات کا ذریعہ ہوگا. یہ کیا ہے؟ یہ تبرک کا تصور ہے. اس آب زمزم کے بھگوئے ہوئے اس کفن کو تبرک کا اور قبر کے عذاب کے نجات کا ذریعہ سمجھا جا رہا ہے. یہ تبرک کا تصور ہے، یہ شرک ہے. ابل تو وہ نجات کا ذریعہ نہیں بنے گا، الٹا اس شرک کی وجہ سے وہ عذاب کا ذریعہ بن جائے گا. اسی طرح بس اوقات، یہ میں آپ کو واضح طور پر بتا رہی ہوں کہ کوئی چیز جو آپ کے لیے کتنی محبوب ہے، کتنی مقدس ہے، کتنی عقیدت کا معاملہ ہے، وہ تبرک نہیں ہو سکتی. منہ مبارک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کے ساتھ یہ سب، اس سے محبت تو ہو سکتی ہے، اس سے عقیدت تو ہو سکتی ہے، اس کو اپنے پاس رکھنے کا شوق قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تو ہو سکتا ہے، اور ہو کرنا بھی چاہیے، فطری بات. اس کا میرے پاس رکھنے کی خواہش مجھے ہو کہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک ہے، محبت کے تحت، عقیدت کے تحت، قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت، یہ تو ہو سکتا ہے. لیکن یہ سمجھنا کہ اگر یہ میرے پاس ہوا تو میں آفتوں سے بچ جاؤں گی، میں بلاؤں سے بچ جاؤں گی، میرے گھر کی مصیبتیں ٹل جائیں گی اور میری بیماریاں دور ہو جائیں گی، یا میں بیماریوں سے محفوظ ہو جاؤں گی، تو یہ منہ مبارک کے ساتھ بھی تبرک کا تصور لینا شرک ہوگا. سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو بات؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دستار یا امامے، عبد القادر جیلانی کا وہ پاؤں کا نقشہ، کسی بڑے سے بڑے جلیل القدر صحابی کے پاؤں کا نقشہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کا نقشہ، نالین مبارک کی تصویریں رکھ لی جاتی ہیں اور نالین مبارک کی تصویریں دیواروں پر آویزہ کر دی جاتی ہیں. خانہ کعبہ کے خلاف کا ٹکڑا، یہ سب کیا سمجھتے ہیں؟ یہ میرے گھر میں ہوا تو آفتیں ٹل جائیں گی، مجھ پر تکلیف نہیں آئے گی، میرے گھر کے اندر سکون ہو جائے گا. یہ تبرک ہے. اور یہ سب کیا ہے؟ چاہے وہ میرے لیے کتنا محبوب کیوں نہ ہو، ان سب چیزوں سے میں محبت رکھ سکتی ہوں اور رکھنی چاہیے. ان کی عقیدت بھی ہوگی، ان کا احترام بھی ہوگا، ان سے قرب کا شوق بھی ہوگا. وہ خانہ کعبہ کے غلاف کا ٹکڑا میرے گھر میں ہوگا تو مجھے وہ یاد دلاتا رہے گا، میں اس کو چوموں گی بھی، میں اس کو سونگوں گی بھی، میں اس کو سینے سے بھی لگاؤں گی، میں اس کو بوسے بھی دے سکتی ہوں، لیکن میں یہ سمجھوں کہ یہ میرے گھر میں ہوگا اور یہ میری آفتیں ٹالے گا. تو یہ تبرک ہے اور یہ شرک ہے. اللہ کے علاوہ نہ کوئی تکلیف دور کر سکتا ہے اور نہ کوئی آسانیوں کے دروازے کھول سکتا ہے. یہ تبرک کا تصور پورے کا پورا. ہاں، کھانے کے اور کھجور کے اندر جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ انسٹرکشن کہی، کون کون سی چیزیں ہیں جو شفا کا ذریعہ ہیں؟ انجیر ہے، کلونجی ہے، کھجور ہے، شہد ہے، زیتون ہے، زیتون کا تیل ہے. یہ تو شفا کے طریقے ہیں. قرآن نے کہا، زیتون کو کیا کہا؟ شجرت مبارکہ تن کا، پانی آسمان سے نازل ہونے والے پانی، بارش کے پانی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے برکت والا پانی کہا. تو یہ چیزیں جو قرآن اور حدیث نے جن میں برکت کا اور شفا کا تصور بتایا ہے، ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے. وہ تو شفا کے لیے استعمال کی جا رہی ہے. آپ نے فرمایا کہ اس جو سیاہ دانے ہیں اس پہ موت کے علاوہ ہر چیز کا علاج ہے. شہد کے لیے اللہ نے فرمایا کیا ہے؟ یہ شفا للناس ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ شفا کے لیے استعمال کی جا سکتی ہیں. کیونکہ اس میں کیا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص نے صبح 7 اجوا کھجوریں کھائیں وہ اس دن زہر اور اس دن جادو کے اثر سے بچا رہے گا. تو یہ چیزیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی، لیکن اس کے علاوہ خوراک میں بھی باقی چیزیں اگر ہاں وہ شفا کے لیے کھائی جا سکتی ہیں. کسی کو کہہ دیا کہ تمہارے لیے فلاں کھانے میں شفا ہے، دودھ پیو تمہارے لیے آسٹیوپوروسس میں شفا ہے، دیٹ از ٹوٹلی ڈفرنٹ. وہ تو ایک علاج کا معاملہ ہے، لیکن برکت، امید ہے کہ آپ لوگوں کو برکت کا تصور سمجھ آ گیا. تو برکت کا تصور اللہ کے علاوہ کسی اور سے لینا یہ شرک ہوگا. اور کون سا شرک ہوگا؟ شرک اصغر نہیں ہے. کون سا شرک ہے؟ شرک اکبر ہے.
بس اوقات کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں تو پھر آپ کے لعاب دہن سے برکت لی جاتی تھی, یہ کیا معاملہ تھا؟ یہ وہ تصور ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ واقعات موجود ہیں, لوگ تبرک کے لیے ان واقعات کو کوٹ کریں گے, تو پھر ہم اس کو لاجیکلی کیسے ریلیٹ کریں گے دونوں چیزوں کو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ دیکھتے ہیں کہ یار غار ہیں, غار سور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے موقع پر ہیں, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کو بچھو زہریلا جانور کاٹتا ہے, آپ کی آنکھوں سے آنسو کا قطرہ گر کے رخسار رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب ٹپک کے گرتا ہے, آپ کو جاگ آتی ہے, وجہ پوچھتے ہیں, حضرت ابو بکر اشارہ کرتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعاب دہن لگایا تھا اور حضرت ابو بکر نے فرمایا میری تکلیف جاتی رہی, تو لعاب دہن کا یہ معجزہ تھا. اسی طرح لعاب دہن, حضرت جابر بن عبداللہ خندق کھودی جا رہی ہے, بہت بھوک ہے, ایک صحابی آتے ہیں کہتے ہیں بہت بھوک ہے, دکھاتے ہیں پیٹ پہ ایک پتھر بندھا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم دکھاتے ہیں پیٹ پر کتنے شکم مبارک پر دو پتھر بندھے ہیں, جابر بن عبداللہ دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھوک کا یہ حال ہے, بیوی کے پاس جاتے ہیں, گھر میں کچھ ہے کیا ہے؟ ایک چھوٹی سی بکری ہے, تھوڑے سے جو ہیں, اچھا تو تیار کر, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دیتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں؟ سارے ساتھیوں کو, خندق کھودنے والے سارے مجاہدوں کو, وہ جو اتنے بھوکے صبح سے شام سے مشقتیں کرنے والے, آؤ بھائی ہو جابر کے گھر, ہماری تو آم ہے. اب جابر پریشان ہے کہ ایک بکری چھوٹے سے جو کیا بنے گا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ ہاں یہ وہ برکت کا تصور, آپ نے فرمایا تھا کہ کفگیر ہڈیا سے نہ نکالنا جب تک میں نہ آ جاؤں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن ڈالا گیا تھا اور پھر اس سے برکت ہوئی تھی. کہ وہ راوی کہتے ہیں کہ ہم سب نے کھانا کھایا, سب مجاہدوں نے بھی کھانا کھایا, اور جتنا کھانا پہلے تھا اس سے زیادہ بچ گیا. تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ پھر کیا تھا, یہ تو برکت ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے, یہ معجزات تھے, یہ معجزات تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ کو مستقل معجزہ کوئی نہیں دیا گیا تھا, عارضی طور پر ایسے معجزات. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دست مبارک سے آپ کی انگلیوں سے جب پانی وضو کا نہیں مل رہا تھا تو کیا ہے, انگلیوں سے وہ پانی کا چشمہ نکلنے لگا. آپ نے برتن منگوایا, پانی نہیں ہے, برتن میں بالکل تھوڑا سا پانی ہے, آپ نے دست مبارک اس کے اندر رکھا اور وہ پانی سے بھر گیا. تو یہ سب کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وہ سفر پر ہیں اور بھوکے بھی ہیں اور پیاسے بھی ہیں, ایک بکری کے پاس تشریف لے جاتے ہیں اور وہ چرواہے کو کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی بکریوں کا دودھ دے, تو وہ چرواہا کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ نہیں, میرے پاس تو یہ امانت ہے اور میرا اپنی قوم والوں کے ساتھ وعدہ بھی ہے, میں یہ نہ وعدہ خلافی کروں گا نہ میں خیانت کروں گا. تو آپ کہتے ہیں کہ جو تیری بکری جس کی بالکل دودھ خشک ہے نا, تو وہ ہمیں دے دے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست مبارک لگاتے ہیں اور اس کے تھن جو ہے نا وہ بھر جاتے ہیں دودھ سے. تو یہ معجزات تھے, یہ معجزات تھے جو حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عارضی طور پر دیے گئے تھے, اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء کے لیے خاص تھے. آپ کے بعد, نبیوں کے بعد یہ عام انسانوں کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا بھی شرک ہوگا. اگر کہا جائے کہ کسی اولیاء اللہ کا ہاتھ شفا دیتا ہے, یہ شرک ہے. وہ تھا نا وہ ایک پھونک مارنے والا پیر, وہ ایئرپورٹ پہ آیا تھا لاہور پہ, مجھے یاد ہے میں تب شاید اسکول میں تھی یا کالج میں تھی, تو وہ پھونک مارنے والا, دم کرنے والا ایک آیا تھا پیر, اور وہ ایئرپورٹ پہ تھا اور پورا لاہور پاگل ہوا ہوا تھا. اپنی بوتلیں پکڑی ہوئی ہیں, بوتلوں کے ڈھکنے کھولو, میں مائک پہ لاؤڈ اسپیکر پہ پھونک ماروں گا اور تمہارے پانی جو ہے وہ شفا بن جائے گے. تو یہ سب تبرک کا تصور جو ہے, کسی نیکوکار سے دم تو کروایا جا سکتا ہے لیکن کسی نیکوکار کی لعاب دہن کو, کسی نیکوکار کے چھو جانے کو, بس اوقات کچھ نیکوکار ہیں وہ اپنے پسینے پونج پونج کے ٹیشوز بانٹتے ہیں کہ یہ تبرک ہے. یہ کیا ہے؟ یہ شرک ہے, یہ شرک ہے. نہ کسی کا پسینہ تبرک ہے, نہ کسی کا لعاب تبرک ہے, نہ کسی کا ہاتھ لگا دینا, اور نہ کسی کا خالی پھونک مار دینا. ہاں دم کا تصور باہر کیف موجود, تو لہٰذا, اور نہ ہی کسی قبر کی, کسی قبر کی خاک. ہاں شفا کی مٹی لاتے ہیں قبروں سے, شفاؤں کی مٹیاں لاتے ہیں. یہ تو وہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے وہ کیا کیا تھا, وہ سامری نے کہا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ کے پیچھے سے تو میں نے بچڑا جو بنایا تھا اس کا کیا کہانی تھی. سامری نے کیا کہا تھا کہ تو موسیٰ علیہ السلام جب آپ نکلے تھے تو آپ کے نقشے پا کی مٹی کو اٹھا کے میں نے اس بچڑے کے اوپر پھینکا تھا. یہ تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی تذکرہ ہے, یہ تو سامری کا تذکرہ ہے. تو برکت نہ قبروں کی مٹی کے اندر ہے, برکت نہ آستانوں کی چادروں کے اندر ہے, کسی چیز کے اندر برکت کا تصور نہیں ہے. امید ہے ہم اس تبرک کے تصور سے بچ کر, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دعا یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور وہ جو آپ دیکھیں نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور کچھ لوگ یہ بھی جواز کرتے ہیں کہ صحابہ اکرام کا طریقہ یہ کہ آپ جب وضو کرتے تھے تو صحابہ اکرام کیا کرتے تھے,
وہ پانی پانی کے قطرے وضو کا پانی جو ہے وہ لے لیتے تھے اور اپنے جسموں پہ مل لیتے تھے. وہ فتح مکہ کے موقع پہ مشرکین مکہ نے بھیجا تھا ایک ایجنٹ، جاؤ جا کے ذرا پتہ کرو کہ قافلے کا حال کیا ہے اور لشکر کا حال کیا ہے. تو وہ واپس آ کے اس نے رپورٹ دی تھی، ارے سر پھرو، میں نے بڑے بڑے شہانے عرب اور عجم دیکھے ہیں، لیکن میں نے جو حال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں دیکھا ہے نا، وہ میں نے کہیں نہیں دیکھا. میں نے تو دیکھا ہے کہ وہ حکم دیتے ہیں تو وہ دوڑتے چلے آتے ہیں، اور وہ وضو کرتے ہیں تو ان کے شدائی ان کے وضو کا پانی کا ایک قطرہ بھی نیچے ہی نہیں گرنے دیتے، ایک دوسرے کے لیے اس پانی کے قطرے سے جھگڑتے ہیں اور پانی کے قطروں کو اپنے جسم پہ مل لیتے. تو کیا یہ تبرک تھا؟ کیا یہ تبرک تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم نہیں دیا تھا. کسی حدیث میں جب صحابہ یہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تو آپ نے یہ حکم نہیں دیا تھا کہ میرے وضو کے پانی کو لو اور اس کو ملو تو تمہاری بیماریاں دور ہو جائیں گی، اور نہ ہی اپنے اپنے وضو کے پانی کو صحت یاب ہونے کے لیے شفا کے نسخوں کے طور پر تقسیم کیا تھا. کہیں کیا؟ پوری حدیث بھری پڑی ہے. آپ نے اپنے وضو کا پانی، آپ نے اپنی کلی کا پانی، آپ نے شفا کے طور پر تقسیم نہیں کیا تھا، اور نہ آپ نے اس چیز کی تاکید کی تھی. صحابہ کیا کرتے تھے؟ یہ تو محبت کے لیے کرتے تھے، یہ تو محبت کے لیے، عقیدت کے لیے اور آپ کے قرب کے شوق کے لیے کرتے تھے. ان میں سے کسی ایک نے تبرک اور اپنی صحت یابی اور شفا یابی کے لیے نہیں کیا تھا، یہ صرف عقیدت اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. وہ وہی ہے نا صحابہ اکرام کا، اسید بن خزیر کا واقعہ میں آپ کو سنا رہی تھی کہ وہ چونٹی کاٹی تو پھر لپٹ گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ان کی محبت تھی، یہ ان کی محبت کا انداز تھا، یہ تبرک کے لیے نہیں کرتے تھے کہ وضو کا پانی لے رہے ہیں. اور پھر وہ ایک صحابی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے گئے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ وہ دیوار پر لٹکی ہوئے ایک مشک سے منہ لگا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیا، وہ منتظر رہی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے نکل گئے انہوں نے کیا کیا، وہ مشکیزے کا منہ کاٹ کے اپنے پاس رکھ لیا. تو یہ تبرک کے لیے نہیں تھا، یہ کس کے لیے تھا؟ میں آپ کو اس لیے یہ واقعات سنا رہی ہوں کہ جب آپ تبرک کی نفی کی بات کریں گے تو لوگ ایسے واقعات کوٹ کریں گے، لوگ یہ واقعات کوٹ کریں گے، تو آپ کو ان واقعات کی حقیقت معلوم ہونی چاہیے کہ اس صحابیہ نے نہ آپ نے کہا تھا کہ جہاں میرا منہ لگتا ہے وہاں پہ برکت ہوگی، اور اگر میرا منہ والی چیز تمہارے پاس رہے گی تو آسیب اور مصیبتوں سے بچ جاؤ گے. ہاں صحابیہ نے کیوں رکھا تھا؟ ایک صحابیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لے جاتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کو ایک بوتل میں بھر لیتی تھی اور پھر اس کو سونگتی رہتی تھی. یہ محبت تھی، یہ صرف ایک قرب کا شوق تھا، آپ کی یاد کو تازہ رکھنے کی عقیدت تھی. ادروائز یہ شفا کے لیے اور برکت کے لیے نہ رکھا گیا تھا، نہ رکھا جاتا تھا، اور نہ ہی آپ کی تاکید تھی. اللہ ہمیں یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب لوگ ہمیں نیوٹرلائز کرنے کی کوشش کریں تو بھی ہمیں ان واقعات کے ساتھ اصل حقیقت کو سمجھنے اور پانا ہمارے لیے آسان کر دے. اس کا بھی کوئی تصور حدیث میں تو ایز اٹ از موجود نہیں ہے، ایز اٹ از موجود ویسے قرآن کی آیات ہیں، لیکن وہ صرف برکت کے لیے نہیں، وہ ویسے ایک محبت کے لیے بھی تو رکھی. ہاں جی وہ تو مطلب ویسے لگایا ہوا اللہ کا کلام ہے، کیلیگرافیز میں بہت خوبصورت خوبصورت آیات لکھی ہوئی ہوتی ہیں، ربکما تقذبان کتنی خوبصورت خوبصورت شکلوں میں لکھا ہے، تو وہ تو چلتے پھرتے اگر ہم پڑھ رہے ہیں وہ صرف برکت کے لیے نہیں رکھی جا رہی. ہاں جی انما الاعمال بالنیات، بالکل اس میں کوئی شک. اچھا جی وسیلے کا تصور، وسیلے کا تصور کیا ہے؟ یہ بھی بہت ہی ایک وہ گمبھیر سی بات ہے، اور وہ کہا جاتا ہے کہ کچھ بزرگوں کو، کچھ اولیاء اللہ کو اور کچھ نیکوکاروں کو وسیلہ بنا کے دعا مانگی جا سکتی. وسیلہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں بھی فرماتے ہیں وابتغوا الیہ وسیلہ، کہ تم اللہ کی طرف وسیلہ تلاش کرو. اور اسی آیت کو وہ مس انٹرپریٹ کر کے وسیلے کا تصور نکالتے ہیں کہ اللہ خود کہہ رہا ہے کہ میری طرف وسیلے تلاش کرو. یہ وسیلے کا مطلب کیا ہے؟ وسیلے کا مطلب ہے لنک، سورس، ذریعہ یا راستہ. سمجھے؟ وسیلے کا مطلب ہے کسی چیز تک جانے کا ذریعہ، کوئی راستہ، کوئی لنک یا کوئی سورس. اللہ کے کس چیز کے لیے ہمیں لنک چاہیے، سورس چاہیے، ذریعہ چاہیے یا راستہ چاہیے؟ تین چیزوں کے لیے. اللہ کے قرب، اللہ کے قرب کے لیے ہمیں کوئی سورس چاہیے کہ ہم اللہ کے قریب ہو جائے، کوئی لنک، کوئی سورس، کوئی رابطہ، کوئی راستہ چاہیے اللہ کے قرب کا. دوسرا اللہ کی رضا کا، اللہ کی رضا اور اس کی محبت کا. اور تیسرا دعاؤں کی قبولیت کے لیے کوئی وسیلہ چاہیے. انہی چیزوں کے ساتھ معاملہ یہی ہے نا، بندہ اگر اللہ کے ساتھ کوئی وسیلہ چاہتا ہے تو کہنے والوں سے چاہتا ہے کہ مجھے کوئی وسیلہ، کوئی لنک، کوئی سورس پتہ چل جائے کہ مجھے قرب الہی مل جائے، اور یا مجھے کوئی ایسا لنک، کوئی سورس، کوئی ذریعہ پتہ چل جائے کہ اللہ کی رضا مل جائے، اور یا مجھے کوئی ایسا لنک مل جائے کہ میں کیا بن جاؤں، مجیب الدعا بن جاؤں، میری دعائیں قبول ہونے لگے. یہ وسیلے انہی کاموں کے لیے. اچھا مجھے بتائیں
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے قرب کا کوئی وسیلہ بتایا ہے, بتایا کہ فلاں پیر کے پاس جانا, فلاں ولی اللہ کے پاس جانا, حدیث سے بتا دیا, حدیث قدسی نے بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. وسیلہ کیا ہے؟ اپنے صحابی نے بھی کہا تھا نا, ربیہ بن کعب نے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے پوچھا ربیہ مانگو کیا مانگتے ہو, خوش ہوئے تھے نا ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ربیہ بن کعب وضو کرواتے تھے روز صبح فجر کا, اور ایک دن آپ خوش ہوئے, آپ نے کہا ربیہ مانگو کیا مانگتے ہو, ربیہ نے کہا اے دنیا کی عارضی, دنیا کی نکمی سی چیزیں کیا مانگنی, ربیہ کھل کے مانگو. کیا مانگا تھا؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کرے کہ جنت میں مجھے آپ کی میت, آپ کا ساتھ نصیب ہو جائے. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے دعا کی تھی اور کہا تھا ربیہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. یہ ہے وسیلہ, سجدے وسیلہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کا اور اللہ کے قرب کا. ایک اور وسیلہ اللہ کے قرب کا, میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں. دوسرا وسیلہ سمجھ آ گیا؟ قرب الہی کا وسیلہ کسی قبر پہ ملے گا؟ کسی آستانے پہ ملے گا؟ کسی منت مرا؟ اللہ نے تو خود بتا دیا میرے قرب کا وسیلہ کیا ہے. میرے قریب ہونا چاہتے ہو تو یہ دو وسیلے. پھر بس قرونی اذکر کم, میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا, ہے نا یہ. پھر اللہ کے قرب کا وسیلہ اور کیا ہے؟ خواتین اسلام کے لیے ایک عورت اپنے رب کے قریب ترین کب ہوتے ہیں؟ ہاں ذری کب ہوتے ہیں؟ اللہ آپ کو یہ قرب دے دے. ہاں ایک عورت اپنے رب کے قریب ترین اس وقت ہوتی ہے جب وہ اپنے شوہر کی خدمت میں لگی ہے. یہ قرب الہی کے نسخے ہیں, یہ قرب الہی کے وسیلے ہیں, اور کسی وسیلے کی طرف ریزارٹ کرنے کی ضرورت نہیں. حدیث نے بتا دیا, قرآن نے بتا دیا, قرب الہی کے وسیلے سمجھ آ گئے. اچھا رضائے الہی کے وسیلے کیا؟ اللہ کیسے راضی ہوتا ہے؟ قرآن بھرا پڑا ہے لا یحب اللہ, فلاں سے میں محبت نہیں کرتا. پھر ان اللہ یحب, اب میں اس سے محبت کرتا ہوں. ان اللہ یحب الصابرین, ہے نا, ان اللہ لا یحب المتکبرین. ہاں جی میں اسراف کرنے والوں کو نہیں پسند کرتا, میں تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا, میں زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. لا یحب اللہ الجہر بالسوء, ہاں جو بدگوئی کی باتیں کرتا ہے مجھے وہ پسند نہیں ہے. تو یہ اللہ کی رضا کے نسخے کیا ہے؟ اور پھر رضا کا نسخہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, جو اللہ سے راضی ہوتے ہیں اللہ ان سے راضی ہوتا ہے. اللہ کی رضا کا وسیلہ کیا ہے؟ اللہ کے احکامات کو سن کر راضی برضا ہو کے ان پر عمل کرنا. اللہ کی رضا کا ذریعہ کیا ہے؟ کسی آستانے پہ, کسی قبر پر, کسی ولی اللہ کے پاس جا کے ان کے بیعت کر کے ان کے اوپر نظر نیازیں چڑھانا اللہ کی رضا کا وسیلہ نہیں ہے. اللہ کی رضا کا وسیلہ اللہ کی آنے والی ہر تکلیف غم مشکل میں راضی پر رضا صابر شاکر رہنا. سمجھ میں آیا رضا کا وسیلہ؟ اچھا جناب پھر دعا کی قبولیت کا وسیلہ کیا ہے؟ کتنی دفعہ میں نے آپ کو بتایا دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں؟ کچھ اوقات ہیں, کچھ لوگ ہیں, مجاہدوں کی قبول ہوتی ہیں, مہاجروں کی قبول ہوتی ہیں, عصر کے بعد قبول ہوتی ہیں, تہجد کے وقت قبول ہوتی ہیں, نماز کے بعد, روزے کی حالت میں, قیام اللیل کی حالت میں, مختلف باتیں, وہ ساری دعاؤں کے قبول ہیں. حضرت بن نبی وقاص نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی نسخہ بتا دے میں مجیب الدعا بن جاؤں. آپ نے کیا کہا؟ اب نرس خلال کر لے. تو دعاؤں کے وسیلہ قبولیت کا کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں دعاؤں کی قبولیت کے وسیلے ہیں. کوئی بزرگ, کوئی اولیاء اللہ, کوئی دعا کا وسیلہ نہیں ہے, صرف اور صرف ہمارے عمل اور ہماری نیکیاں ہماری دعاؤں کا وسیلہ ہے. تو لہذا کسی نیکوکار سے نیکوکار زندہ شخص کو یا کسی فوت شدہ شخص کو اللہ کے قرب کا, اللہ کی رضا کا, دعاؤں کی قبولیت کا, اے داتا میں تو بڑی گناہ گار ہوں, تو بڑا نیک تھا, تو میری دعا پہنچا دے. I do not need any وسیلہ. اللہ نے تو ڈائریکٹ ڈائلنگ بتا دی ہے. کیسی کیا کیا کرو؟ اجیبو دعوت الداعی اذا دعانی, پکارو تو صحیح, دن میں پکارو, رات کو پکارو, ہاں صبح پکارو, شام کو پکارو, ہاٹ نمبر, تکبیر کہو, ملاقات شروع, اور مجھے بتائیں اور کیا ضرورت ہے؟ وسیلوں کی ضرورت ہے. نماز سب سے بڑا وسیلہ ہے اللہ کے قرب کا, دعاؤں کی قبولیت کا. تو لہٰذا کسی کے ساتھ, کسی نیکوکار شخص کو وسیلہ بنا کے دعا کرنا, نیک نبی کو, کسی سوالے کو, کسی کو وسیلے کا تصور اور اپنے اعمال اور عبادات کے علاوہ نہیں ہے. ہاں اپنے نیک اعمال کو وسیلہ بنایا جا سکتا ہے, اپنے نیک اعمال کو وسیلہ بنا کے دعا کی جا سکتی ہے. وہ بنی اسرائیل کا واقعہ یاد ہے؟ وہ تین لوگ جو غار میں چپ گئے تھے, گر گئے تھے, اور پھر وہ پتھر گر گیا تھا, انہوں نے کیا کیا تھا؟
अरे तो जोर लगाया था ना, फिर क्या किया था, फिर दुआएं मांगी थी, फिर नहीं हिलता था पत्थर, फिर समझदार थे, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि अच्छा फिर हमने जो अपनी जिंदगी में दुआएं की हुई है ना, हम उनका वास्ता देकर, उनका वसीला देकर दुआएं करते हैं। एक ने रिस्क हलाल का वसीला दिया था, एक ने जनाकारी और बदकारी की दावत से बचने का वसीला दिया था, और एक ने अपने वालदैन की खिदमत का वसीला दिया था, और अपने वालदैन की खिदमत को अपनी औलादों की खिदमत पर तरजीह देने का वास्ता दिया था। कि अल्लाह वो मेरी छोटी सी नेकी थी, मैं तुझे उस नेकी का वसीला देकर कहता हूं कि मेरी ये दुआ कबूल करके ये पत्थर यहां से हटा दे। तो अपने नेक अमाल को अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए वसीला बनाया जा सकता है। हां, जिंदा लोगों को दुआओं के लिए कहा जा सकता है। कोई शख्स जिंदा है, कोई नेकोकार है, कोई बली है, कोई सवाले है, कोई इबादत गुजार है, कोई आलिम दीन है, कोई बहुत बड़ा इबादत गुजार है, उसको आप कह सकते हैं मेरे, क्योंकि जाहिर है वो इबादत गुजार है, इंशाल्लाह उसकी दुआएं कबूल होगी। तो जिंदा लोगों को दुआओं के लिए दरखास्त भी की जा सकती है, उनको दुआओं की उनके लिए कहा भी जा सकता है, और उनके लिए दुआओं का मामला भी हो सकता है। लेकिन फौत शुदगान को दुआओं का वसीला बनाना क्या है, ये वाजे तौर पर खुल्लम खुल्ला शिर्क का तसव्वुर है। अल्लाह हमें शिर्क की ये सारी हकीकतों को समझने, इनसे बचने, और अपने माशरे के अंदर जो रसूमात राइज हैं इनसे इज्तनाब करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह शिर्क करके अल्लाह अपने आमाल को ज़ाया करने वाले बदनसीबों की सफ में शामिल होने वालों में बचने की तौफीक अता फरमा दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।